آقا کے ہم سفر ہیں، آقا کے ہم نشین ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، آقا کے ہم نشین ہیں، ان کے ہیں جو مخالف، ان کے ہیں جو مخالف، بدبخت ہیں لعین ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، ابو بکر ہو عمر ہو عثمان ہو علی ہو، ابو بکر ہو عمر ہو ابو بکر ہو عمر ہو عثمان ہو علی ہو، سب صادق و امین کے، سب صادق و امین کے، خدا نے بہتری ہے، آقا کے ہم سفر ہیں، ہجرت تبوک خیبر، ہجرت تبوک خیبر، خندق بدر یمامہ، ہجرت تبوک خیبر، ہجرت تبوک خیبر، خندق بدر یمامہ، آقا جہاں چلے ہیں، آقا جہاں چلے ہیں، یہ بھی چلے وہی ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، اصحاب مصطفیٰ پہ کرتے ہیں جو تبرع، اصحاب مصطفیٰ پہ، اصحاب مصطفیٰ پہ کرتے ہیں جو تبرع، وہ دشمن نبی ہیں، وہ دشمن نبی ہیں، وہ مارے آستی ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، جن کی زبان پہ بغض اصحاب پیمبر ہے، جن کی زبان پہ بغض، جن کی زبان پہ بغض اصحاب پیمبر ہے، وہ خیر خواہ مخلص، وہ خیر خواہ مخلص، اسلام سے نہیں ہے، آقا کے ہم سفر ہیں، رب نے کہا ہے جن کو قرآن رضی اللہ، رب نے کہا ہے جن کو، رب نے کہا ہے جن کو قرآن رضی اللہ، جو ان پہ نکتہ چین ہیں، جو ان پہ نکتہ چین ہیں، مخلوق بدتری ہیں، جو ان پہ
پہ نکتہ چی ہیں، مخلوق بتری ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں۔ خود خود وہ چاہے خود کو، خود خود وہ چاہے خود کو علامہ کہلوائی، خود خود وہ چاہے خود کو، خود خود وہ چاہے خود کو علامہ کہلوائی۔ باہر سے مومنی ہیں، باہر سے مومنی ہیں، اندر سے مشرکی ہیں، آقا کے ہم سفر ہیں، آقا کے ہم نشی ہیں، سب صادق و امین کے خدان بہترین ہیں، آقا کے ہم نشی ہیں۔ دوستو، جو خوبصورت سی تخلیق آپ سماعت فرما رہے تھے مجاہدین اسلام عظیم آبادی کی آواز میں، اس طرح کی خوبصورت تخلیقات آپ کو کیسی لگتی ہیں ہمیں اپنے خیالات اور نیک تاثرات سے ضرور آگاہ کریں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کے کلام سے آپ ہمیشہ مستفید ہو سکیں تو آپ ہمارے چینل روح حیات سینٹر کو ضرور سے سبسکرائب کریں۔ انہیں چند کلمات کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔